الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. The best of creation, coolness of our hearts and eyes. Sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam has said, Inna awlan nasi bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salah. So according to this narration, a person who reads abundantly through the path upon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he will be the closest to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam on the judgment day. Mahshar mein deed hogi khairul anam ki, aadat bana lijiye durood o salam ki. Sallu alal habib sallallahu ta'ala ala muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Some key points of my dispute. First of all, inshallah, I would like to read some couplets of Shaykh Tariqat Amir Ahl Sunnat, founder of Dawati Islami, Abu Bilal Mawlana Muhammad Ilyas Sahib Qadiri, Matta'an Allahu Bituli Hayati. They have written these couplets in the excellence of Sayyiduna Imam Hussain radiyallahu ta'ala. Secondly, what we have taught from Karbala. Humne Karbala se kya seekha hai? So under this title will be mentioned inshallah some excellences of Sayyiduna Imam Hussain radiyallahu anhu in the light of correct narrations of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And third key point of my speech will be 72 seconds. This will be hopefully a very turning point for maybe for many Islamic brothers. 72 seconds. Sallu alal habib sallallahu ta'ala ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam. یا شہید کربلا فریاد ہے نور چشم فاطمہ فریاد ہے نور چشم فاطمہ فریاد ہے اس علی اکبر کا صدقہ جو کہ اس علی اکبر کا صدقہ جو کہ ہم شبیہ مصطفیٰ فریاد ہے ہم شبیہ مصطفیٰ فریاد
है मेरी हाजत में तैबा में मरूं, है मेरी हाजत में तैबा में मरूं, ऐ मेरे हाजत रवा फरियाद है, मेरे हाजत रवा फरियाद है, हासिदों का बढ़ गया हद से हसद, और सुलूके नारवा फरियाद है, दुश्मनों की दुश्मनी से तंग हूँ, शाह सवारे कर बला फरियाद है, नफ्सो शैतान की पकड़ में आ गया जोर, इसियां बढ़ चला फरियाद है, शोर इसियां बढ़ चला फरियाद है, जोर बिसियां बढ़े चला फरियाद है, पार उतारे राकिबे दोषे नबी, पार उतारे राकिबे दोषे नबी, बाहर गम से ना खुदा फरियाद है, हुब्बे सादात खुदा देवा सीता, अहले बैत पाक का फरियाद है, काश हो जाऊं मदीने में शहीद, आप फरमा दी दुआ फरियाद है, हाल है बेहाल शाह करबला, आपके अत्तार का फरियाद है, आपके अत्तार का फरियाद है, सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंशाल्लाह सम एक्सीलेंसेस ऑफ सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु विल बी मेंशन। जिस वक्त वाकया करबला हुआ है,
So this was 10th of Muharram 61 Hijri. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam has departed from this temporary world on 12th of Rabiul Awwal 11 Hijri. So this means incident of Karbala was happened 51 years after departing of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lekin jis waqt ye waqia hua hai, so us waqt Sayyidina Imam Hussain رضی اللہ تعالی عنہ سے افضل کوئی شخص روح زمین پر موجود نہیں تھا. جو انبیاء ہیں علیہم السلام وہ غیر انبیاء سے افضل ہوتے ہیں، لیکن حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ اس وقت موجود لوگوں میں، صحابہ میں، تابعین میں سب سے افضل تھے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پیارے. تو کچھ صحیح احادیث کی روشنی میں انشاءاللہ بھی آپ کو بتایا جائے گا کہ امام حسین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے پیارے ہیں، اور جس سے پیار ہوتا ہے اس کی تکلیف بھی محب کو تکلیف دیتی ہے. تو اس واقعے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قدر آپ کو صدمہ پہنچا، غم ہوا، اس کا بھی انشاءاللہ ذکر کیا جائے گا. حضرت سیدنا امام ترمذی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت سیدنا ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، کہ حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. وعن ابن عمر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الحسن والحسین ہما رہانی من الدنیا. ارشاد فرمایا کہ حسن اور حسین یہ دونوں دنیا میں میرے دو پھول ہیں. حضرت سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما باپ اور بیٹا دونوں صحابی ہیں، دونوں ہی حضور کو بہت محبوب ہیں. حضرت اسامہ بن زید کہتے ہیں، فرقت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ فی بعد الحاجۃ، ایک رات میں کسی کام سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. وہو مشتمل علی شیء ولا ادری ما ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی گود میں کوئی چیز لی ہوئی تھی، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں کیا ہے. فلما فرغت من حاجتی، جب میں اپنی ضرورت سے فارغ ہو گیا، جو کام تھا وہ عرض کر دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاجت روائی فرما دی. قلت ما هذا الذي انت مشتمل علی، میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ یہ آپ کی گود مبارک میں کیا ہے؟ Because this thing was covered in shawl. So آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کاشفہ، جب شال کو ہٹایا، فَإِذَا الْحَسَنُ وَالْحُسَيْنُ عَلَىٰ وَارِكَيْهِ، تو حضرت امام حسن اور امام حسین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں بیٹھے ہوئے. فَقَالَ ہادانی ابنایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ دونوں میرے بیٹے ہیں. وابنا ابنتی، اور میری بیٹی کے بیٹے ہیں. اللہم انی احبہما، اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں. فاحبہما، تو بھی انہیں محبوب بنا لے. واحبہ من یحبہما،
اور جو حسین و حسن سے محبت کرے اسے بھی اپنا محبوب بنا لے. حضرت سیدنا سلمہ, سیدتنا سلمہ رضی اللہ عنہ, شی واز وائف آف حضرت ابو رافع, اینڈ ابو رافع ہی واز سلیو آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قالت دخلت على ام سلمہ وهي تبكي, یہ سلمہ کہتی ہیں کہ میں ام المومنین مدر آف بلیورز حضرت سیدتنا ام سلمہ رضی اللہ عنہا کی خدمت میں حاضر ہوئی تو آپ رو رہی تھی. فقلت ما یبکی کی, میں نے آپ سے پوچھا کہ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ قالت رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعالی فی المنام, تو مجھے جواب دیا کہ میں نے ڈریم میں, خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی. وَعَلَى رَأْسِهِ وَلِحْيَتِهِ اَتْتُرَابِ, اور خواب کی حالت میں میں نے دیکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک اور داڑھی شریف میں مٹی ہے. فَقُلْتُ مَا لَكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ, تو میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ کیا ہوا, آپ کا یہ حال کیسا ہے؟ قَالَ شَهِدْتُ قَتْلَ الْحُسَيْنِ آنِفَا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں ابھی قتل حسین کے موقع پر موجود تھا. تو یہ حال, یہ کیفیت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو پہنچنے والی تکلیف کی وجہ سے تھی. وہ تیر جو امام حسین کے جسم پر چلے ہیں, انہوں نے دل مصطفیٰ کو کتنا صدمہ پہنچایا ہو, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس شہزادے سے کتنا پیار کرتے ہیں, ان کے بھائی جان امام حسن سے کتنا پیار کرتے ہیں. اس کے بارے میں دو حدیثیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ایو اہل بیتی احب الیک, یا رسول اللہ آپ کے اہل بیت میں سے آپ کو سب سے زیادہ کون پیارا ہے؟ قال الحسن والحسین. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسن و حسین رضی اللہ عنہ. وَكَانَ يَقُولُ لِفَاطِمَ اُدْعِي لِي اِبْنَيَّ, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خاتون جنت, پرنسس آف دا یونیورس, شہزادی کونین رضی اللہ عنہا سے فرمایا کرتے کہ میرے بچوں کو بلاؤ. فَيَشُمُّهُمَا وَيَدُمُّهُمَا إِلَيْهِ, اور جب دونوں شہزادے حضور کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کو سونگتے تھے. اور علماء فرماتے ہیں کہ یہ سونگنا اس وجہ سے تھا کہ یہ دونوں حضور کے پھول ہیں, اور پھول کو اس لیے سونگا جاتا ہے کہ اسے خوشبو آتی ہے, اور ان دونوں سے حضور کو جنت کی خوشبو آتی تھی, حضور اس لیے ان کو سونگتے تھے. فَيَدُمُّهُمَا إِلَيْهِ, اور دونوں کو اپنے جسم مبارک کے ساتھ لپٹا لیتے تھے. اور جسم کے ساتھ لپٹانا یہ بہت زیادہ محبت کی علامت ہوتی ہے. کو پتہ ہے بچہ چھوٹا سا کھیل رہا ہوتا ہے تو دل کرتا ہے اس کو اپنے سینے سے لگا لے, کہ جب وہ بچہ سینے سے لگتا ہے تو ماں باپ کو, نانا نانی کو, دادا دادی کو ٹھنڈ پڑ جاتی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں کو اپنے جسم مبارک کے ساتھ چمٹا لیتے تھے. دوسری حدیث پاک, حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخطبنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں خطبہ دے رہے تھے. He was addressing to us. اِذْ جَاءَ الْحَسَنُ وَالْحُسَيْنِ, اتنے میں
حضرت امام حسن اور حسین یہ دونوں چلتے ہوئے آ رہے تھے، اور ان دونوں کی ایج وہ تھی کہ جب بچہ چلنا سیکھتا ہے، شروع کرتا ہے، بالکل اپنے چلنے کے اوائل کے زمانے میں ہوتا ہے کہ وہ تھوڑا سا چلتا ہے پھر گر جاتا ہے، تھوڑا سا چلتا ہے گر جاتا ہے پھر اٹھ کے چلتا ہے، یہ ان کی کیفیت ہے. چنانچہ حدیث پاک میں یہ بیان ہوا ہے کہ یمشیانی و یعثرانی، یہ دونوں چلتے تھے اور گر جاتے تھے. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران سپیچ، دوران خطبہ ان کی یہ حالت دیکھی، فنزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من المنبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منبر سے نیچے تشریف لے آئے، فحملہما ووضعہما بین یدی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو اٹھا کے اپنے سامنے منبر پر بٹھا لیا. اس حدیث پاک میں قابل غور بات خود ارشاد فرمائے، یہ حدیث پاک ساری قابل غور ہے، قابل توجہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نظرت الی ہذین الصبیین یمشیانی و یعثرانی، کہ میں نے ان دونوں بچوں کو دیکھا کہ یہ چلتے ہیں اور گر جاتے ہیں، فلم اصبر، تو مجھ سے صبر نہ ہو سکا، حتی قطعت حدیثی، یہاں تک کہ میں نے اپنی گفتگو روک دی، ورفعتہما، اور ان دونوں کو جا کر اٹھا لیا. چھوڑ کر اپنا خود بالیا گود میں، چھوڑ کر اپنا خود بالیا گود میں، نور نیری سالت پہ لاکھوں سلام، نور نیری سالت پہ لاکھوں سلام، جو صحابی بھی ہے اور نواسے بھی ہیں، جو صحابی بھی ہیں اور نواسے بھی ہیں، ان کی تو تیوں نسبت پہ لاکھوں سلام، ان کی تو تیروں نسبت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ کے دلو جاں حسین و حسن نوجوانان جنت پہ لاکھوں سلام، نوجوانان جنت پہ لاکھوں سلام. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. At the end of speech, just one narration in the excellence of Sayyidina Imam Hussain radiallahu anhu, and this is separate narration in the excellence of them, and then 72 seconds. حضرت سیدنا یعلا بن مرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حسین منی وانا من حسین، ارشاد فرمایا کہ حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں. احب اللہ من احب حسینہ،
جو حسین سے محبت کرے اللہ اسے اپنا محبوب بنا لے. الحمدللہ ہمیں امام حسین سے پیار ہے اور انشاءاللہ اپنا بیڑا. سو حسین سبتم من الاسبات, حسین اسبات میں سے سبت ہیں. اور علماء نے ورڈ سبت کو ایکسپلین کیا ہے کہ اس سے مراد ایسا درخت ہوتا ہے جس کی روٹ ایک ہو لیکن اس کی برانچز بہت زیادہ ہوں. اور علماء فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ان سین نالج ہے, آئندہ کی خبر ہے کہ میری نسل پاک حسین سے زیادہ آگے چلے گی. کیونکہ امام حسن و حسین نسل مصطفیٰ کے امین ہیں, انہی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل پاک چلے. اور یہ بھی حضور کی خصوصیت ہے کہ دنیا کے اندر نسل بیٹے سے چلتی ہے لیکن حضور کی نسل بیٹی سے چلی. اور حضرت فاطمہ الزہرا کی نسل پاک کے امین حضرت امام حسن و حسین ہیں. لیکن امام حسن و حسین دونوں میں سے کس کی اولاد زیادہ ہے؟ سو علماء فرماتے ہیں کہ شرق و غرب میں, ساؤتھ ایسٹ ویسٹ نارتھ, ہر طرح اگر سادات کرام کی پاپولیشن کو دیکھا جائے, آبادی کو دیکھا جائے, اس میں زیادہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی اولاد پاک ہے. اور یہ اس فرمان کا عملی ثبوت ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں. اس کا مطلب علماء نے یہ بیان فرمایا ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کرنا یہ رسول اللہ سے محبت کرنا ہے, اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جس کو محبت ہو یہ ممکن ہی نہیں کہ اس کے دل میں امام حسین کی محبت نہ ہو. اللہ پاک ہمیں ان کی محبت نصیب فرمائے. واقعہ کربلا ایک بہت زیادہ وسیع ٹاپک ہے جس پہ کتنی ہی کتابیں لکھی جا چکی ہیں, اور ہماری زندگیاں اس پہ صرف ہو جائیں تو اس ٹاپک کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا. اللہ پاک ہمیں اہل بیت اور صحابہ کا ہمیشہ با ادب رکھے. ایک مدنی پھول ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ اہل بیت اطہار کی محبت واجب ہے, لیکن یہ محبت فائدہ اسی کو دے گی جس کے دل میں صحابہ کی تعظیم ہے. کسی بھی صحابی رضی اللہ عنہ کو کسی بھی پہلو سے کریٹیسائز نہیں کیا جا سکتا کہ اللہ پاک نے ان کو اپنے محبوب کی صحابیت کے لیے منتخب کر لیا ہے, اور وہ بہترین لوگ ہیں کہ جن کو اللہ پاک نے, رسولوں اور نبیوں کے بعد بہترین لوگ ہیں کہ جن کو اللہ پاک نے اپنے محبوب کا صحابی بنایا ہے. تو اللہ پاک ہمیں صحابہ کرام کا بھی ہمیشہ با ادب رکھے. کبھی دل کے اندر بھی کسی صحابی کے بارے میں ہرگز کسی قسم کی بری سوچ مت لائیں, کیونکہ یہ اللہ کے منتخب وہ بندے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے داعی ہیں, جن کے ذریعے سے دین آگے پہنچا ہے, اور یہ بہترین لوگ ہیں کہ جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کے لیے منتخب کیا گیا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے, اصحابی کن نجومی فبی ایہم اقتدیتم اہتدیتم, میرے سارے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں جس کے پیچھے چلو گے ہدایت پا جاؤ گے. امام ہر صحابی یہ نبی جنتی جنتی, ہر صحابی یہ نبی جنتی جنتی, حضرت صدیق بھی جنتی جنتی, حضرت فاروق بھی جنتی جنتی, عثمان غنی جنتی جنتی, فاطمہ اور علی جنتی جنتی, ہے
حسن حسيني جنتي جنتي حضرت معاوية جنتي جنتي هر صحابي نبي جنتي جنتي. عقیدہ ہمیں امام اہل سنت نے قرآن و حدیث سے اخذ کر کے بتایا ہے کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار اس کا بے حضور نجم ہے اور ناؤ ہے بیت رسول اللہ کی. 72 seconds. ان 72 seconds میں کیا ہے؟ پہلے تو اس میں نسبت ہے کہ کربلا کے شہدا کے کہے تھے. ان 72 seconds کے اندر آپ نے آنکھیں بند کر کے سوچنا ہے اور پکا ارادہ کرنا ہے کہ میں امام حسین رضی اللہ عنہ کے اصال ثواب کے لیے اپنے کریکٹر میں کون سا ایسا کام ہے جو نہیں ہونا چاہیے اس کو چھوڑ سکتا. کئی ایسے ہوں گے کہ جو جھوٹ بولتے ہوں گے, کئی ایسے لوگ ہوں گے جو حسد کرتے ہوں گے, کئی ایسے ہوں گے جو گالی نکالتے ہوں گے, کئی ایسے ہوں گے جو نماز قضا کرتے ہوں گے. اتنے ہی ایسے کام ہیں جو نہیں ہونے چاہیے لیکن لوگ ان میں انوالو ہیں. سو ان 72 seconds کے اندر یو شوڈ کلوز یور آئیز. اور یہ ابھی 72 seconds وہ شروع نہیں ہوئے, ابھی آپ کو بتایا جائے گا کہ اس کا ٹائم کب اسٹارٹ ہوگا, لیکن ان کے اندر پورے پکے ارادے کے ساتھ امام حسین رضی اللہ عنہ کی اصال ثواب کے لیے, آپ کے رفقا شہدا اسیران کربلا کی اصال ثواب کے لیے ایسے سارے کام چھوڑ دینے چاہیے جو نہیں ہونے چاہیے. تو وہ سارے چھوڑیں لیکن اسپیسیفکلی کوئی ایک کام جو بہت زیادہ ہمارے کردار کے اندر ایسا بنا ہوا ہے جو نہیں ہونا چاہیے, اس کو پکا پکا چھوڑنے کی نیت کر لیں. سو 41 seconds سے آگے 72 seconds آپ کے شروع ہو جائیں گے, آپ نے آنکھیں بند کر کے پھر سوچ لیں. مدینہ صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه واله وسلم. کل ہی ایک اسلامی بھائی جو پرسوں بدری مذاکرے والے دن ملے تھے, سو انہوں نے ایک مسئلہ پوچھا تھا, اس کو آپ ایک طرح سے مدنی بہار سمجھیں. انہوں نے یہ مسئلہ پوچھا تھا کہ فرضوں کے علاوہ جو باقی نماز ہے سو ان کے پڑھنے کا کیا حکم ہے, کیونکہ میں ٹیکسی ڈرائیور ہوں تو مجھ سے باقی نماز پڑھنا مشکل ہوتا ہے. نماز ادا فرمائے کے لیے تشریف رکھے اور دعا میں ضرور شرکت فرمائے کہ ان شاء اللہ ہمارے سے بلا دے بابو سلام بلانی دعا فرمائے. کثرت کا واسطہ اے اللہ ہمارے حال زار پر رحم فرما دے, یا اللہ ہماری فتحوں سے ہم کو درگزر فرما. آج شب عاشور ہے, یہ وہ آزمائش والی رات ہے کہ جو اس حج قافلے پر گزری. اے مولا تجھے تیرے محبوب کا واسطہ, الہ العالمین ان تمام جو رفقاء سفر کا واسطہ جو اس قافلے میں امام علی مقام کے ہمراہ تھے, اے اللہ ہمارے حال زار پر رحم کر دے, ہمیں گناہوں سے سچی توبہ کی توفیق عطا
کر دے, الہ العالمین ہماری خطاؤں سے عفو درگزر کر دے, ہمارے بیماروں کو شفا عطا کر دے, ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور کر دے, الہ العالمین تجھے تیرے پیارے محبوب پر تعریف پہلا Right now.